वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में खबर शामिल करें कि वजीर बल्दियात सिंध और सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची डिवीजन सईद गनी ने कहा कि कराची में होने वाले बल्दियाती ज़िमनी इंतखाबात में पीपल्स पार्टी तमाम हलकों से इंतखाबात में हिस्सा लेगी। सईद गनी ने इस बात पर जोर दिया कि तमाम यूसीज के ज़िमनी इंतखाबात में तमाम ओहदेदारान और जिम्मेदारान भरपूर तौर पर मुहिम का हिस्सा बने और इन इंतखाबात में भरपूर कामयाबी हासिल करने के लिए अपना किरदार अदा करें। वज़ीर बल्दियात सिंध और सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची डिवीजन सईद गनी और वज़ीर आला सिंध के मुआविन खुसूसी और जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध के सेनेटर सैयद वक़ार मेहदी ने कहा कि कराची में होने वाले बल्दियाती ज़िमनी इंतखाबात में पीपल्स पार्टी तमाम हलकों से इंतखाबात में हिस्सा लेगी। कराची में डिस्ट्रिक्ट ईस्ट, वेस्ट और किमाड़ी में मुख्तलिफ यूसीज के चेयरमैन, वाइस चेयरमैन और जनरल काउंसलर्स की खाली नशिस्तों के लिए पार्टी की जानिब से उम्मीदवारों को टिकट जारी कर दिए गए हैं। जिनमें डिस्ट्रिक्ट में ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात मुनक्किद हो रहे हैं, वहाँ की पार्टी की तंजीम मुकम्मल तौर पर इन इंतखाबात में संजीदगी के साथ हिस्सा लेगी और इंशाअल्लाह तमाम नशिस्तों पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार कामयाब होंगे। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने डिस्ट्रिक्ट ईस्ट, वेस्ट और किमाड़ी की तंजीमों के अलहदा इजलासों की सदारत करते हुए किया। इजलास में पीपल्स पार्टी कराची डिवीजन के जनरल सेक्रेटरी अब्दुल रऊफ नागोरी भी शरीक थे, जबकि डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के इजलास में डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के सदर इकबाल सांद, जनरल सेक्रेटरी रियाज बलोच, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी फरोख तनोली, PS 97 के सदर लाला अब्दुल रहीम और दीगर ओहदेदारान और जिम्मेदारान ने शिरकत की। इजलास में डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में UC 8 सोहराब गोट टाउन में एक वाइस चेयरमैन के ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से तफसीली तबादला ख्याल किया गया। डिस्ट्रिक्ट वेस्ट के इजलास में डिस्ट्रिक्ट वेस्ट के सदर आबिद सत्ती, सीनियर नायब सदर सदीक अकबर, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी अली अकबर काचेलो, रुकन सिंध असम्बली अली अहमद जान, टाउन चेयरमैन नवाज बरोही, टाउन चेयरमैन जमील जिया और दीगर ओहदेदारान ने शिरकत की। इजलास में डिस्ट्रिक्ट वेस्ट में UC 1 गुलशन जिया, एक चेयरमैन, UC 10 मंगोपीर में एक वाइस चेयरमैन और UC 7 औरंगी टाउन में एक जनरल काउंसलर की नशिस्त पर ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से तफसीली तबादला ख्याल किया गया। डिस्ट्रिक्ट किमाड़ी के इजलास में डिस्ट्रिक्ट किमाड़ी के सदर लियाकत आसकानी, जनरल सेक्रेटरी हबीब जदून, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी इफ्तिखार शाह, PS 112 के सदर और रुकन सिंध असम्बली आसिफ मूसा, PS 113 के सदूर, वाइस चेयरमैन बल्दिया टाउन अजब खान, PS 111 के सदर और टाउन चेयरमैन बल्दिया अब्दुल करीम आसकानी, आरिफ तनोली, जावेद बलोच और दीगर ओहदेदारान मौजूद हैं। इजलास में डिस्ट्रिक्ट किमाड़ी में UC 8 बल्दिया टाउन के वाइस चेयरमैन की नशिस्त पर ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से तफसीली तबादला ख्याल किया गया। सूबाई वजीर ने इस बात पर जोर दिया कि तमाम UCs के ज़िमनी इंतखाबात में तमाम ओहदेदारान और जिम्मेदारान शरीक होंगे। मुस्लिम लीग नून के बल्दिया उज़्मा कराची में पार्लिमानी लीडर फिरोज़ खान ने मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब को टफ टाइम दे दिया। मुस्लिम लीग हाउस में इल्ज़ामात की बौछार कर दी। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बोले, मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने कराची को तबाह कर दिया। करप्शन का बाजार गर्म है, एक हफ्ते का अल्टीमेटम देते हैं, रवैया दुरुस्त ना हुआ तो राहें जुदा करके अपोजिशन का साथ देंगे। मुस्लिम लीग नून के अपोजिशन लीडर बल्दिया उज़्मा कराची फिरोज खान का प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहना था, मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब को वोट इसलिए दिया था कि पीपल्स पार्टी सिंध में मजबूत है। हालिया बारिशों ने मेयर की कारकर्दगी की पोल खोल दी। सिवाय चंद रोड साफ करा के फोटो सेशन कराने के मेयर कराची ने कराची के लिए कुछ नहीं किया। कराची का बुरा हाल है। 2 साल कबल हमारी जमात ने फैसला किया कि मेयर मुर्तज़ा वहाब के लिए वोट देने का, और हमारी जमात ने तमाम चेयरमैन ने मुत्तफ़िक़ा तौर पे गैर मशरूत तौर पे उनके हिमायत का ऐलान किया, बेगर शर्त के कि चले पीपल्स पार्टी की सिंध में हुकूमत है, मैं अगर पीपल्स पार्टी का होगा तो शहर ये तरक्की करेगा और अच्छे तरीके से काम करेगा। अब हालिया ये बारिश हुई है ये शहर के अंदर, आपने देखा इस शहर का हाल क्या था। हर जगह मेन शाहराहों पे खड्डे पड़े हुए थे, जो हादसात हो रहे थे, आए दिन लोग सड़कों पर ये मर रहे थे। तो इसकी नाअहली मेयर साहब की है, क्योंकि ये शख्स ना काम करना इसे आता है सिवाय टिकटॉक बनाने के और ये तस्वीर बनाने के।
انہوں نے کہا 1 ہفتے کا ٹائم دے کر ہم ان سے الگ ہو جائیں گے، اپوزیشن کے ساتھ مل کر عدم اعتماد لا سکتے ہیں، اس میئر کے ساتھ ہم نہیں چل سکتے۔ اب ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ان کو 1 ہفتے کا ٹائم دیتے ہیں، 1 ہفتے میں اگر انہوں نے اس شہر کے حالات ٹھیک نہیں کیے تو ہم ان سے الگ ہو جائیں گے، کیونکہ ہم نے ووٹ ان کو اس شہر کی ترقی کے لیے دیا تھا، لیکن یہ شخص آپ مہران ہائی وے چلے جائیں، وہاں پہ ان کو کہتے رہے یہ صفائی کا کام کرواؤ، یہ نالے کا وہ نہیں کروایا، یہ سب کام برسات سے پہلے ان کو یہ کرنا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے یہ نہیں کیا، جس کے بنا پہ یہ شہر کی یہ صورتحال یہ ہوئی۔ فیروز خان کا مزید کہنا تھا ہم پیپلز پارٹی کی قیادت سے بھی اپیل کریں گے اسے ہٹا کر اچھا معیار لایا جائے۔ پنجاب کو دیکھ لیں، مریم نواز کتنا اچھا کام کرا رہی ہے۔ اس موقع پر بلدیہ عظمی کراچی کے دیگر اراکین مسلم لیگ نون یعقوب کارو، دین محمد، ملک شیر احمد، نعیم کامران، پروین بٹ، دلاور کھوکر، اقراش مصطفیٰ نے بھی میئر کراچی کی کراچی کے ساتھ زیادتی کا ذکر کیا۔ کیمرہ مین رشید علانہ کے ساتھ حفیظ انصاری، میٹرو ون نیوز، کراچی۔ مسلم لیگ نون کے بلدیہ عظمی کراچی میں پارلیمانی لیڈر فیروز خان میئر کراچی مرتضی وہاب کے خلاف پھٹ پڑے، کھل کر کہہ دیا میئر کرپشن میں ملوث ہے۔ مزید فیروز خان کیا کہتے ہیں، عزیز عارف سے جانتے ہیں۔ آدھا آج کراچی میں دنیا کے کئی بڑے شہر ملک ہیں، ان سے بڑا شہر کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن بلدیہ عظمی کراچی کے میئر جو ہے اس کی چھٹی ہوتے ہوتے رہ گئی ہے، اور یہ چھٹی بظاہر نظر آ رہی ہے کہ شاید 1 ہفتے بعد ہو جائے۔ آج امکانات تھے یہ ہو جائیں گے، لیکن میرے ساتھ بیٹھے ہوئے پارلیمانی لیڈر بلدیہ عظمی کراچی اور بیوہ، میں تو بیوہ کھل کے بولتا ہوں، اور آج بھی انہوں نے بھی جو اظہار کیا ہے، باتیں کی ہے، وہ بھی میرے جیسی کی ہے، لیکن بہرحال کیا کیا آج ان سے پوچھتا ہوں۔ بھائی صاحب یہ بتائیے، آج آپ نے دھواں دھار پریس کانفرنس کی ہے، ہمیں تو لگ رہا تھا کہ آج میئر گیا، ٹھیک ہے نا، اور جو الزامات لگے ہیں وہ بڑے جینین ہے۔ وہ ٹک ٹاک تو چھوڑ دیں، وہ تو ہر آدمی، میرا بھی دل چاہتا ہے، آپ کا بھی دل چاہتا ہے، وہ سب کرتے ہیں۔ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بوجھ اس شہر پہ بوجھ ہے، سندھ پر بوجھ ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے 25 پلاٹوں کی جو بیچے انہوں نے، اس کی جو منی ہے اس کے اوپر بھی آبجیکشن کیا، جواب مانگ لیا، کمیٹی بن گئی ہے۔ اس سارے کرپشن کے بعد جماعت اسلامی 2 سال سے شور کر رہی ہے، آج آپ اٹھ گئے ہیں، اور یقینی طور پر بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ کام ہو گیا ہے، لیکن آپ ابھی بھی دبے الفاظ مسکرا رہے ہو، یار بتا دو ہو گیا۔ انشاءاللہ ہماری کوشش ہے کہ ہو جائے۔ اعلیٰ قیادت اگر آج بول دے تو آج انشاءاللہ ہم ان سے ہٹ جائیں گے، بالکل۔ اعلیٰ ان سے ہم اتنے تنگ آ چکے ہیں، اس شہر کے جو حالات ہیں ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں، جو شہر کا انہوں نے یہ بیڑا غرق کیا ہوا ہے۔ آپ مین شاہراہ دیکھ لیں، ملیر کے سائڈ چلے جائیں، آپ کچرا کنڈی آپ جا کے دیکھیں، ہر علاقے میں بہت برا حال ہے۔ نالوں کی صورتحال دیکھ لیں، یعنی کوئی ایک کام، ایک ڈپارٹمنٹ اچھا کام نہیں کر رہا۔ کے ایم سی کا واٹر بورڈ کرپشن کا یہ گڑھ بن چکا ہے۔ واٹر بورڈ کے اندر جتنا کرپشن ہے، آپ مشکل سے 100 روپے کا فنڈ ہے تو 10 روپے 15 روپے کام ہوتا ہے، 80% پیسہ یہ رشوت پہ جاتا ہے۔ یہ سسٹم، وہ سسٹم بنا ہوا ہے، جی سسٹم ہے، سسٹم کو جاتا ہے پیسہ۔ تو یہ سارا نظام، ہمیں امید تھی کہ میئر یہ جو ہے یہ مرتضی وہاب اچھا آدمی ثابت ہوگا اور اچھا کام کرے گا، یہ پڑھا لکھا ہے، بالکل ہی ناکارہ ثابت ہوا یہ، کیوں اس کے جو ہے دور میں جو اس شہر کا حال ہوا، اس سے پہلے میں سمجھتا ہوں میئر جو اپنے یہ نعمت اللہ صاحب تھے، انہوں نے اچھا کام کیا، مصطفیٰ کمال صاحب نے اچھا کام کیا، یہ وسیم اختر کے ٹائم پہ کام نہیں ہوا، ٹھیک ہے۔ ان دونوں نے اس شہر کے لیے بہت اچھا کام کیا، اور ہمیں امید تھی کہ یہ بھی اچھا کام کرے گا، لیکن یہ اس کے یہ برعکس نکلا، کیونکہ کام میں دلچسپی ہے نہیں اس کو، یہ صرف اپنے چکروں میں اس نے مختلف لوگ رکھے ہوئے ہیں، جو من پسند لوگ ان کے ساتھ گھومتے ہیں، اور وہ جو کہتے ہیں وہ کام کرتا ہے۔ ترقیاتی کام کی طرف بالکل یہ وہ دلچسپی اس کی نہیں ہے، اور زیادہ تر لوگ باہر سے آئے ہوئے ہیں جو کہ کے ایم سی میں ہوئے بھرتی ہوئے ہیں، 1 نمبر طریقے سے، 2 نمبر طریقے سے، تو ان کو اس شہر سے کیا دلچسپی ہوگی؟ ان کو کوئی دلچسپی ہو نہ ہو، یہ مجھے بتایا وہاں سوجی سروس والوں کا راج ہے۔ پھر وہ کہتے تھے وسیم اختر نے 1200 بھرتیاں ماری، کچھ نہیں ہوا۔ اور آپ نے جو باتیں کی ہیں، آپ نے جو باتیں آج پریس کانفرنس میں کی ہے، وہ جو لہجہ تھا وہ بتا رہا ہے کہ کہانی تو مک چکی ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر آپ لوگوں کے خلاف جو ایف آئی آریں کٹ رہی ہیں، تو میئر کراچی تو لگ رہا ہے کہ ایف آئی آر، کیونکہ سجن یونین کی بھی کٹ گئی، صافی کٹ گئی، کس کا ایف آئی آریں کٹ رہی ہیں، کام نہیں ہو رہا۔ لیکن
آپ کہہ رہے ہیں ہم قیادت سے بات کر کے کرتے ہیں، اور یقیناً سندھ کی قیادت کو تو اعتماد میں آپ نے لیا ہوا ہے، جو بات آپ کی تو اعتماد میں لیا ہوگا جب بھی آپ نے اتنی بڑی پریس کانفرنس مار دی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ مجھے تو نہیں لگتا ایک ہفتے میں کچھ ہو جائے گا. ابھی کمیٹیوں کی ایک لالچ آئی ہے. نہیں ہمیں کمیٹی سے کوئی غرض نہیں ہے، نہ کمیٹی چاہیے. شہر میں کام کرے، ترقیاتی کام کروائے. دیکھیں ہم نے پہلے بھی ووٹ دیا تھا، کوئی شرط نہیں رکھا تھا ان سے، ہماری قیادت نے کوئی شرط نہیں رکھا تھا. ہم نے صرف اس بیس پہ ووٹ دیا تھا چلو سندھ میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے، انہیں پیسہ ملے گا، یہ شہر یہ ترقی کرے گا. لیکن نہیں ہوا، وہ کام بالکل ہی نہیں ہوا. آپ بتا دیں کوئی علاقہ، کوئی محلہ، کوئی علاقہ جا کے بتائیں جہاں پہ یہ کام ہوا، وہ 100% کام ہوا ہو. بالکل صحیح کہہ رہا ہے، پارلیمانی لیڈر ہے، میں ان سے مزید بات کرتا، لیکن میڈیا ان کے پاس رش لگا ہوا ہے. میڈیا کا کچھ کہنا چاہ رہے ہیں کیا؟ سر یہی کہیں گے کہ یہ شہر یہ لاوارث نہیں ہے، اس شہر کے ہم وارث ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم اپنی قیادت، مرکزی قیادت سے اپیل کریں گے کہ کراچی کے لیے کوئی فنڈ دیں تاکہ یہ شہر دوبارہ ترقی کرے اور یہاں پہ کام ہو. جو بات ہے اس طریقے سے دیکھیں نا، ہماری مرکزی حکومت نے موٹر وے کے لیے فنڈ دیا جو کہ کام ہوگا انشاءاللہ تعالی، اور یہاں بھی امید ہے کہ K4 اور دوسرے منصوبے کے لیے انشاءاللہ ترقیاتی فنڈ دیں گے. وفاق کو دینا چاہیے، سندھ کو. لیکن جو یہ باتیں کہہ رہے ہیں نا، میں آپ کو بتا دوں فنڈ تو نہیں ملنے کا. سندھ حکومت بھی ان کو فنڈ نہیں دے گی. آپ کو سب پتہ ہے. میرا منہ کھلوانا چاہ رہا ہوں، میرا منہ نہیں کھلاؤ چچا، مجھے کیوں پھنسوا رہا ہوں. وہ FIR کٹوا دیتا ہے، لیکن بہرحال وہ مجھ پہ نہیں کٹائے گا. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ میئر کراچی کی چھٹی قریب ہے. جی ہاں، یہ 14 ووٹ ہیں. پھر تحریک انصاف کے، جماعت اسلامی تو بھونا ہوا کیس ہے، خالی چمچے سے اٹھا کے کھانا ہے، بھونا ہوا کیس ہے. یہ سب اڑ گئے تو ان کے پاس 157 ان کے 3-4 میئر دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں. 7 آئے نہیں تھے، 3 جو انہوں نے ووٹ نہیں ڈالا تھا اس لیے کہ وہ نشست چلی جاتی اور پارٹی بدلتے. تو وہ کام انہوں نے پکا کیا ہوا ہے، ہوم ورک پکا کیا ہوا ہے، کھل کے نہیں آ رہا ہے. ایک ہفتے کے ہمیں صحافیوں کو لالی پاپ دے دیے انہوں نے. ماشاءاللہ کام پورا اتر گیا میئر کراچی کا. آدھا برس. اپوزیشن لیڈر سیف الدین سے مسلم لیگ نون کے وفد کی ملاقات، مسائل کے حل اور کرپشن کے خلاف مشترکہ اقدامات پر اتفاق رائے ہوا. اپوزیشن لیڈر کی مسلم لیگ نون کو سٹی کونسل میں اپوزیشن کے ساتھ چلنے کی دعوت، جبکہ مسلم لیگ نون کی تعاون کی یقین دہانی. آپ کو بتائیں کہ اپوزیشن لیڈر کے MC سیف الدین ایڈوکیٹ سے ادارہ نور حق میں مسلم لیگ نون کے سٹی کونسل میں پارلیمانی لیڈر فیروز خان، ترجمان اسد عثمانی اور دیگر اراکین سٹی کونسل اور مسلم لیگ کے ذمہ داران نے ملاقات کی. ملاقات میں کراچی کے مسائل، کے MC اور مختلف بلدیاتی اداروں میں جاری بدترین کرپشن سے متعلق تفصیلی گفتگو ہوئی. سیف الدین ایڈوکیٹ نے مسلم لیگ نون کو سٹی کونسل میں اپوزیشن کے ساتھ چلنے کی دعوت بھی دی. فیروز خان نے اپوزیشن لیڈر کے MC کی دعوت پر یقین دہانی کروائی اور کہا کہ ہم کراچی کے مسائل کے حل اور کرپشن کے خلاف مل کر جدوجہد کریں گے اور سٹی کونسل میں اپوزیشن میں بیٹھنے کی دعوت پر سنجیدگی سے غور کریں گے. کراچی واٹر کارپوریشن کی 4 اتحادی یونینز کے نمائندوں کی CEO کراچی واٹر کارپوریشن احمد علی صدیقی سے کامیاب اجلاس. انتظامیہ کے مابین اجلاس میں اتحاد کے مطالبے پر ادارے کے ایٹما پر واجب الادا 2 ارب 78 لاکھ کی ریکوری میں سے 50 کروڑ روپے ریٹائرڈ ملازمین کے واجبات کی ادائیگی کے لیے جاری کر دیے. ہر ماہ ادائیگی کی جائے گی. کراچی واٹر کارپوریشن کے تعینات نئے CEO احمد علی صدیقی نے ادارے میں 4 رجسٹرڈ یونین جنرل اکاؤنٹ، محنت کش ڈیموکریٹک اتحاد کے رہنماؤں سید خورشید، خالد خان، وسیم صدیقی اور انتظامیہ کے مابین اجلاس میں اتحاد کے مطالبے پر پردہ 2 ارب 78 کروڑ روپے ایٹما پر واٹر بورڈ کے واجب الادا تھے، جن میں سے ریٹائرڈ ملازمین کو 50 کروڑ جاری کر دیے گئے. ایٹما یہ رقم 4 مساوی قسطوں میں ہر ماہ واٹر کارپوریشن کو بقایا جات کی صورت مساوی طور پر ادا کرے گا اور ملازمین کو اس رقم سے ہر ماہ 50 کروڑ جاری کا CEO اور DMD اور فائنینس کے درمیان جنرل ابکار، محنت کش ڈیموکریٹک اتحاد، پیپلز یونائٹڈ الائنس اور مزدور یونین کے مابین یہ فیصلہ ہوا. CEO واٹر کارپوریشن ملازمین کو طبی سہولیات کی جدید طرز پر فراہمی اور کرپٹ میڈیکل نظام کے خاتمے کے لیے میڈیکل ریفارمز کمیٹی بھی تشکیل دے دی.
چیئرمین لانڈی ٹاؤن عبدل جمیل کہتے ہیں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عاشقان رسول کو ہر قسم کی سہولیات پہنچا رہے ہیں۔ سندھ سالڈ ویسٹ صفائی کی کام نہیں کرتی، ہم صفائی کرانے پر مجبور ہیں۔ چیئرمین لانڈی ٹاؤن کی عزیز عارف سے تفصیلی گفتگو۔ آدھا بڑھ رہے لانڈی ٹاؤن ہو یا کراچی کا کوئی بھی ٹاؤن ہو، وہاں پر سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بوجھ کا مسئلہ آ رہا ہے اور انتہائی اہم دن ہے۔ آقا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا دن ہے۔ پورا پاکستان بلکہ پاکستان کے باہر جہاں مسلمان رہتے ہیں وہ جوش و خروش سے مناتے ہیں، لیکن لانڈی ٹاؤن کے اندر چیئرمین جو ہے اس کے آنسو نکل رہے ہیں، چیخیں نکل رہی ہیں۔ کیوں نکل رہی ہے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آج وہ نکلے ہیں کوڑے کرکٹ کے انبار کے ڈھیر لگے کھڑے ہیں، ہمارے ساتھ چیئرمین لانڈی ٹاؤن عبدل جمیل خان کھڑے، وائس چیئرمین عمران کھڑے ہیں، اور BNR کے اور دیگر لوگ کے افراد اور جماعت اسلامی کے کارکنان ہیں، کونسلر ہے فاروق ہے، اور سینیٹیشن ڈپارٹمنٹ کے شمع سارے کھڑے ہیں۔ یا چیئرمین صاحب کل پرسوں بس ایک آدھ دن ہے، عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دن ہے، آپ تو ایک مہینے سے ٹکرے مار رہے ہو، یہ ہو کیا رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے سب کو معلوم ہے کہ عید میلاد النبی آ رہا ہے، 12 ربیع الاول آ رہا ہے، اس پر متعدد میٹنگیں DC کے ساتھ ہوئی، وزٹ بھی ہوا۔ سالڈ ویسٹ اصل مسئلہ ہے، سالڈ ویسٹ کام نہیں کر رہا۔ دیکھیے گزشتہ 3 مہینے کے قریب کچرا نہیں اٹھ رہا۔ DC صاحب نے جو وزٹ کیا ان کے آدمی سے پوچھا، لٹرلی پوچھا کہ بھئی کتنے دن ہو گئے اس کچرا کنڈی کو؟ اس نے کہا جی 1 مہینہ۔ کیوں نہیں اٹھتا؟ مشینری نہیں ہے، وسائل نہیں ہے۔ ہم تو اس سے تنگ آ گئے، ہم اس فائنل اس پہ پہنچ رہے ہیں نتیجے پہ کہ ہم ان کو یہاں سے نکال دیں، اور نہ ان کا ایگریمنٹ ہمارے پاس ہے، نہ کوئی چیز ہمارے پاس ہے۔ مستقل درد سری بنی ہوئی ہے، صبح سے شام سوائے کچرے کا کوئی فون نہیں آتا۔ ہم کچرا پیچھے ہم نے اپنی گاڑیاں پرائیویٹ بھی لی اور اپنی بھی لی ہیں۔ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ربیع الاول سے پہلے ہم ان تمام چیزوں کو کلیئر کر دیں، اس لیے کہ دیکھیے مین روڈز پر تمام مساجد جو اطراف میں ان سب پھر مین روڈ سے وہ موو کرتے ہیں، 12,000 پہ، 362 پہ، 16,000 پہ، 14,000 پہ۔ اب ان سب کو صحیح کرنا ہماری دینی فریضہ بنتا ہے۔ ہماری ضرورت یہ ہے کہ ہم لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں، لیکن ہم افسوس کے ساتھ کہتے ہیں، سندھ گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں کہ خدا کے واسطے اس سالڈ ویسٹ سے ہماری جان چھڑائیں۔ ہم نے پہلے بھی یہ بات کہی تھی کہ اس سے آدھے پیسے آپ ہمیں دیں، ہم کچرا اٹھائیں گے۔ لیکن یہ جو مشینری لگی ہوئی ہے، یہ کیا سامنے مسجد ہے، کیا ہے جلوس کی گزرگاہ ہے، یہ اسکول ہے، آگے سنا ایک اور اسکول ہے۔ تو اگر اسکول اور کالج کے پاس اور مساجد کے پاس اگر یہ پڑا ہوا ہے تو پھر سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کا تو صحیح معنی میں کوئی کام نہیں رہا۔ دیکھیں اور ٹارگیٹ یہی ہوتا ہے، اس وقت مساجد ہیں، اسکول ہیں، دیگر چیزیں ہیں، اور یہ بالکل نہیں کر رہے۔ اب اس کے لیے ہمیں بات کرنی پڑے گی، ہر اتھارٹی سے بھی کرنی پڑے گی کہ آیا کہ ہم ان کے خلاف مظاہرہ کریں، ان کو نکال دیں، اور ہم کوئی ایک متبادل نظام لے کر آئیں جو ہمارا کچرا ہم خود اٹھائیں۔ ہم اس کے لیے ظاہر ہے کہ وسائل کی ضرورت ہوگی، اور وسائل ہمیں ظاہر سی بات سندھ گورنمنٹ کے پاس ہیں۔ اگر وہ ہمیں یہ اختیار دے دے کہ ہم خود کچرا اٹھائیں اور ہماری اس سلسلے میں مدد کرے تو انشاءاللہ ہم خود بھی اٹھا لیں گے۔ صحیح کہہ رہے ہیں جمیل صاحب کے، صحیح کہہ یار۔ عمران بھائی وائس چیئرمین ہو، بھائی یہ چیئرمین صاحب جو ہے یہ لگے ہوئے ہیں، آپ بھی لگے، ظاہر ہے خدمت سے تعلق ہے، خدمت کام ہے آپ کا، منشور ہے۔ کہاں خدمت کر رہے ہو آپ یار، کون سی خدمت کر رہے ہو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ خدمت تو جماعت اسلامی کا وتیرہ رہا ہے، اور یہ اب سے نہیں، جب سے جماعت اسلامی بنی ہے اس نے یہ کام کا بیڑا اٹھایا۔ اب الحمدللہ ربیع الاول کا مہینہ ہے جس کے اندر جو ہے ان چیزوں کو کرنے کے لیے محترم چیئرمین صاحب نے ایک عزم کیا کہ ہم اپنے ٹاؤن کو صاف کریں گے، چاہے کوئی کرے یا نہ کرے۔ سندھ سالڈ ویسٹ کو کئی بارہا میٹنگیں ہوتی رہیں، اس کے ساتھ چیزیں ہوتی رہیں، لیکن الحمدللہ آج جماعت اسلامی کے ٹاؤن چیئرمین جتنے بھی ہیں انہوں نے اس چیز کا عزم کیا ہے کہ ہم اپنے علاقوں کو صاف ستھرا کر کے شہر کراچی کو کلین اور گرین بنائیں گے انشاءاللہ۔ بات یہ بھی صحیح کہہ رہے ہیں، یہ بھی صحیح کر رہے ہیں، دیوار سے سر یہ بھی مار رہے ہیں، وہ بھی مار رہے ہیں، اور یہ کونسلر ہے۔ بھائی صاحب ایک چیز بتاؤ، ان کی گدی تو لوگ پکڑ ہی لیتے ہیں ٹاؤن وان میں یہ وہ، لیکن آپ تو گلی محلوں میں گھوم رہے ہوتے ہو نا، آپ کو تو مارتے ہوں گے گدی پہ کہ بھائی کیا کے کونسلر ہو تم، کیا کر رہے ہو یار؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کا لاکھ شکر ہے، جب سے ہم جہاں پہ ہماری جو سسٹم آیا ہے، ٹاؤن چیئرمین ہمارے عبدل جمیل خان صاحب، اقبال صاحب، کوارڈینیٹر عمران بھائی ہمارے، ہم جو کام ان کو کہتے ہیں ہم ان سے لڑتے ہیں جا کے، اور یہ ہمیں کام دے دیتے ہیں کرنے کے لیے، اور ان کی استطاعت نہیں ہے جتنا یہ کام ہمیں دے دیتے ہیں۔ اور ہمارا اہل محلہ اس وقت یہاں پر موجود ہے، ہماری اپنا محلہ کمیٹیوں کے لوگ بھی موجود ہیں، ہمارے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں یہاں پر۔ اللہ کا شکر ہے، اللہ نے بڑی عزت بخشی ہے۔ سامنے کیا ہے؟
یہ سامنے اسکول ہے منیر خان اسکول، اس کے برابر میں ایک اور اسکول ہے سرکاری بنا سندھ گورنمنٹ کا اسکول، یہ مدرسہ ہے. یار یہاں کچرا ہونا چاہیے. یہاں کچرا بالکل نہیں ہونا چاہیے. اسی کی پیش نظر ہم اتنی دھوپ میں مٹی دھول میں یہاں لگے ہوئے ہیں. ہمارے جمیل صاحب نے ہمیں آرڈر کرا ہے کہ یہ بالکل ایک دم نیٹ کلین چاہیے ہمیں بالکل، اور انشاءاللہ ہم اپنی پوری تک و دو کے ساتھ لگے ہوئے ہیں اور اس کو پورا نیٹ کلین کر کے دیں گے. صحیح کہہ رہے ہیں، کونسلر بھی تپا ہوا ہے، سب تھا جمیل صاحب. یار حالات بہت خراب ہے لانڈی ٹاؤن کے، یار بہت خراب ہے. آپ کے پاس اتنے وسائل ہے کہ آپ کتنی مشینی ہائر کر لو گے یار. 1000 ڈمپر نکلیں گے اگر لانڈی میں، پتہ نہیں کیسے کریں گے. لیکن مساجد، امام بارگاہ، اسکول، ہاسپٹل، کھیل کے میدان یہ کچرے سے پاک ہونے چاہیے. میں امید کرتا ہوں کہ سندھ سالڈ ویسٹ یہاں کے جو افسر ہیں جتنے وہ خوبصورت اسمارٹ ہیں، کاٹن واسکٹ اور پھر پرفیوم بھی اچھا ہوگا، چھوٹی بوتل وہ جو مہنگا ہوتا ہے 30-40 ہزار والا وہ لگاتے ہوں گے. آدھا برس. بلیٹن میں خبروں کا سلسلہ جاری ہے، لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا. ویلکم بیک. اور خبر شامل کریں کہ ٹاؤن میونسپل کارپوریشن گڈاب کے چیئرمین طارق عزیز بلوچ نے اپنے پیغام میں کہا کہ 6 ستمبر 1965 ہماری قومی تاریخ کا عظیم دن ہے، جب پاکستانی قوم نے اپنی افواج کے ساتھ مل کر دشمن کو یہ پیغام دیا کہ وطن عزیز کے دفاع میں کوئی قربانی بڑی نہیں. یہ دن اتحاد اور حب الوطنی کی علامت ہے. یوم دفاع کے موقع پر ہم آپ سے یہ وعدہ کرتے ہیں کہ ٹاؤن میونسپل کارپوریشن گڈاب ہر سطح پر عوامی سہولیات، ترقیاتی منصوبوں اور فلاحی اقدامات کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھے گا. چیئرمین گڈاب ٹاؤن طارق عزیز بلوچ نے کہا ہے کہ 6 ستمبر 1965 ہماری قومی تاریخ کا عظیم دن اور 7 ستمبر پاک فضائیہ کا وہ دن ہے جو ہم نے ابھی مئی میں بھی منایا ہے، یعنی کہ مارکہ حق 2025. ہماری پاک افواج چاہے بری ہو، بحری ہو، فضائیہ ہو، یقینی طور پر ہمارے سر کا تاج ہے جو دشمنوں کو یقینی طور پر وہ مزہ چکھاتی ہے کہ رہ نام اللہ کا. لیکن یہ دن ہمیں وطن عزیز کے دفاع میں کوئی قربانی جتنی بھی دینی پڑے دینے ہیں. یہ اتحاد اور حب الوطنی کی علامت کا دن ہے. ہمیں اپنے شہداء کے خون کے صدقے یہ آزاد وطن نصیب ہوا ہے. اب ہماری ذمہ داری ہے کہ اس کی حفاظت اور ترقی کے لیے اپنی صلاحیتوں اور کاوشوں کو وقف کریں تاکہ یہ ملک مزید ترقی کرے. یوم دفاع کے موقع پر ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ ٹاؤن میونسپل کارپوریشن گڈاب ہر سطح پر عوامی سہولیات اور ترقیاتی منصوبے اور فلاحی اقدامات کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھے گی. اس موقع پر میونسپل کمشنر احمد یار نے کہا کہ گڈاب ٹاؤن کا عملہ یقینی طور پر گڈاب ٹاؤن کی ترقی، کراچی کی ترقی، سندھ کی ترقی اور پاکستان کی مضبوطی کے لیے کرتی ہے. اور پاک فوج نے جس طرح کارنامہ انجام دیا ہے تو ہمارے لیے 6 ستمبر اور 7 ستمبر ایک تاریخ ساز دن ہے، عہد کا دن ہے. ہم پاک فوج کو سلام پیش کرتے ہیں اور شہدائے پاک فوج کو زبردست خراج عقیدت پیش کرتے ہیں. اس موقع پر گڈاب ٹاؤن کی طرف سے خصوصی طور پر ایک پوسٹر بھی جاری کیا گیا ہے جس میں 6 ستمبر اور 7 ستمبر کے حوالے سے، فضائیہ کے حوالے سے تمام تر پوسٹر میں چیزیں ہیں، لیکن اس پہ چیئرمین اور میونسپل کمشنر کی تصویریں بھی چسپاں کر دی گئی ہیں. یہ کارنامہ بھی یقیناً پی ایس چیئرمین جان لال لبی کا ہوگا کیونکہ بائیو میٹرک لگ چکی ہے. عزیز عارف، میٹرو ون نیوز، کراچی. چیئرمین کورنگی ٹاؤن نعیم شیخ نے جامع مسجد کریمہ قادریہ کی انتظامیہ کی جانب سے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں پرچم کشائی کی. چیئرمین نعیم شیخ کا کہنا تھا کہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہر عاشق رسول خوشی سے سرشار ہے. آپ کو بتائیں کہ چیئرمین کورنگی ٹاؤن محمد نعیم شیخ نے نائب صدر پاکستان پیپلز پارٹی ضلعی کورنگی ڈاکٹر طاہر خان، صدر پی ایس 94 کوثر آبدی کے ہمراہ جامع مسجد کریمہ قادریہ کی انتظامیہ کی جانب سے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں رکھی گئی. چیئرمین کورنگی ٹاؤن محمد نعیم شیخ نے مسجد انتظامیہ کے ہمراہ پرچم کشائی کی. اس موقع پر صدر UC 35 کاشف، CBKC کھچانی، صدر وارڈز محمد آصف، صدر پیپلز یوتھ آرگنائزیشن PS 95 وقال لودھی، ادریس شیخ، شفیق عباسی، ساجد قادری، عابد قادری، ایاز قادری، ظفر قائم خانی، دلاور خان، محمد شہباز، مشتاق خان، محمد عتیق، محمد حیدر اور دیگر موجود تھے. چیئرمین نعیم شیخ کا کہنا تھا کہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہر عاشق رسول خوشی سے سرشار ہے. حضور کی زندگی ہمارے لیے مشعل راہ ہے.
बल्दिया उज़्मा कराची 48 नशिस्तों पर तकसीम हो गई। जमात इस्लामी अहम कमेटियां मिल गईं। पीपल्स पार्टी ने 19 नशिस्तों के साथ अहम पोजीशन हासिल की। 2 साल बाद बनाई गई कमेटियों में हुकूमत और अपोजिशन के अरकान शामिल हैं। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। बल्दिया उज़्मा कराची में सुनामी से पहले अचानक एक चीज सामने आती है और वो है कि बल्दिया उज़्मा कराची की कमेटियों में 48 नशिस्तों पर तक़सीम मुकम्मल हो गई है। मेयर कराची की हिदायत पर म्युनिसिपल कमिश्नर अफजल जैदी ने हुक्मनामा तो जारी कर दिया और पीपल्स पार्टी ने यानी जो हुक्मनामा जारी किया है वो अचानक हमारे सामने तो आ जाए। हो सकता है तारीख तो पुरानी है, अगस्त की, लेकिन ऐसा लगता है जैसे सुनामी से पहले कोई बंद बांधने की कोशिश है। लेकिन हम बताते हैं कि मेयर कराची की हिदायत पर म्युनिसिपल कमिश्नर अफजल जैदी ने हुक्मनामा जो जारी किया है उसमें पीपल्स पार्टी ने 19 नशिस्तें हासिल करके शपथ दी है, जबकि जमात इस्लामी ने 13 नशिस्तें जीती हैं और अहम कमेटियों में नुमाइंदगी मिली है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 11 नशिस्तें, बड़ा सियासी किरदार बरकरार, जबकि कराची मुस्लिम लीग नवाज ने 4 नशिस्तें हासिल करके मौजूदगी बरकरार रखी, जबकि जमीयत उलमा इस्लाम को 1 नशिस्त मिली है और कमेटियों में नुमाइंदगी मिली है। पीपल्स पार्टी सबसे बड़ी जमात अक्सरियत के साथ कमेटियों पर काब्ज़ है, जबकि जमात इस्लामी दूसरी बड़ी क़ुव्वत मुख्तलिफ कमेटियों में भरपूर हिस्सा लिया गया है। PTI की नशिस्त 11 फैसला कौन असर कायम करने की पोजीशन में है, जबकि मुस्लिम लीग नवाज की नशिस्तें 4 कमेटियों में मामूली नुमाइंदगी पर भी बरकरार है, जबकि हुकूमत और अपोजिशन अरकान दोनों कमेटियों में शामिल हैं। मुतवाज़िन नुमाइंदगी कायम हुई है, ये एलामिया में कहा है। मुख्तलिफ उमूर में बेहतर अंदाज से काम करने के लिए कमेटियाँ बाकायदा काम की गई हैं। नशिस्तें तमाम जमातों को अरकान के तनासुब से बाकायदा तकसीम की गई हैं। लेकिन ये कैसे हो गया, हमारे पास ये देर से आया या कैसे आया हमें नहीं मालूम, लेकिन लगता है आने वाले सुनामी से पहले ये कोई बंद बांधने की कोशिश है। लेकिन पता नहीं ये बंद काम कारामद होगा कि नहीं, लेकिन सारी सूरत हाल जल्द सामने आ जाएगी। अजीज आरिफ, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। चेयरमैन शाह फैसल टाउन गौहर खटक का वाइस चेयरमैन तारिक महमूद के हमरा बारिश से मुतासिर सड़कों की मुरम्मत के कामों का जायजा लेने के लिए दौरा। चेयरमैन गौहर खटक का कहना था कि जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुलूसों की गुजरगाहों की सड़कों की मुरम्मत भी कर दी गई है। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। शाह फैसल टाउन में चेयरमैन गौहर अली खटक, वाइस चेयरमैन तारिक महमूद बंगश ने आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहूलतों की फराहमी के लिए जो दावे किए थे और उसके बाद जो बारिशों में सड़क पर बैठ गई थी, उन सब पर कामों का आगाज़ कर दिया था और आज भी उसका मुआयना करने निकले। इस मौके पर एक्सियन B&R मिर्ज़ा शारिक बेग, डायरेक्टर सैनिटेशन फरहान शब्बीर और दीगर अफसरान मौजूद थे। वहीं पर उन्होंने जाके वो जो पेवंदकारी हो रही थी उसका मुआयना किया। गुज़िश्ता रात से जारी पेवंदकारी में तमाम यूनियन काउंसिलों में ये काम किया गया और यकीनी तौर पर आज तकरीबन ये कामों को मुकम्मल कर लिया जाएगा, ताकि आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुलूस की गुज़रगाहों को भी मुकम्मल करने का जो दावा किया गया था वो यकीनी तौर पर कर दिया गया। अस्तरकारी यानी पेवंदकारी का काम तेज़ी से जारी था, उसको आज मुकम्मल कर लिया। लेकिन चेयरमैन शाह फैसल टाउन गौहर अली खटक क्या कह रहे हैं, सुनिए इन्हीं की ज़बानी। इस वक्त हम शाहराए शाह फैसल पे खड़े हैं और ये जैसे कि हमने पहले ये रोड बनाया था और फिर इस पर सीवरेज लाइन भी डाली थी, लेकिन कराची की बारिशों ने रोड को तो नुकसान नहीं हुआ, तो सीवरेज लाइन भी हमारी वो बैठ गई थी। तो उस सीवरेज लाइन को भी हम क्लियर कर रहे हैं। और दूसरा रबी अव्वल के हवाले से तमाम जितने भी जुलूस के रोड थे उन पर सब पे हमने रहा। 2 दिन से हमारी टीम पूरे दिन रात लगी हुई काम कर रही है। हालांकि तवक्को है कि बारिशें भी हो रही थी, लेकिन फिर भी हमने करा दिया। जितने भी जुलूस के रोड थे उस पर सब रूट पे हमने कारपेट करा दिया। खासकर 1 नंबर, 4 नंबर और 5 नंबर और साथ में असीमपुरा कब्रिस्तान के साथ जो मेन रोड है उस पर बड़े बड़े पेच वर्क थे। तो इंशाल्लाह ये सारा काम हम टैक्स जमा करके करा रहे हैं। कोई तरक्याती फंड नहीं मिला, हमें कोई फंड नहीं मिलता है, तरक्याती टैक्स जमा करके काम करा रहे हैं। और हमने वादा किया था कि इंशाल्लाह पिछले साल की तरह इस साल भी रबी अव्वल में तमाम जो हमारे लोग हैं उनको सहूलत देंगे। तमाम शाह फैसल में जितनी मस्जिदें सबों पे लाइट लग गई, तमाम जो शराय उन पे भी हमने लाइटें लगा ली है। और चौरंगी जो 3-4 हमारे पास थी, जैसे मैंने कहा था कि हम उसको खुद सजाएंगे, वो भी सजा दी गई है। तो इंशाल्लाह रबी अव्वल हम बड़े जोश जज्बे और हिम्मत के साथ बनाएंगे। जबकि वाइस चेयरमैन तारिक महमूद बंगश ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए भी कुछ कहा, सुनिए इन्हीं की ज़बानी। जैसे कि आप तमाम लोगों को पता है कि कल इंशाल्लाह 12 रबी अव्वल का दिन है और जुलूस की जितनी गुजरगाहें थी 5 नंबर, 4 नंबर, 1 नंबर मार्केट से लेके A1 चौक तक और A1 चौक से लेके 3 नंबर MCB बैंक से लेके कबूतर चौक तक और उसके साथ अजीमपुरा रोड
तमाम जुलूस की गुजरगाहों पे अल्हम्दुलिल्लाह रोड की पेवनकारी की गई है चेयरमैन जनाब गौरव खटक साहब की हिदायत पे। हमारे पूरे टाउन का अमला इसके ऊपर मौजूद था। तमाम जुलूस की गुजरगाहों पे और तमाम मसाजिद पे अल्हम्दुलिल्लाह लाइट्स लगा दी गई हैं। अगर कल कोई कंप्लेन आज की तारीख में आती है तो उसको भी हल कर दिया जाएगा। सैनिटेशन की टीम हमारे डायरेक्टर जनाब फरहान भाई के अंडर वो तमाम 8 यूसीओ में बेहतरीन काम कर रही है, सफाई सुथराई को देख रही है और कल भी स्प्रे कराया गया है तमाम 8 यूसीओ में, मसाजिद के अतराफ में, मसाजिद में, और इंशाल्लाह आज भी कराया जाएगा। जबकि उलमाए कराम भी कुछ मुतमईन दिखाई दे रहे थे और उन्होंने भी अपने ख्यालात का खुलकर इजहार किया। ये भी सुन अल्हम्दुलिल्लाह टाउन नाज़िम साहब, जनाब गौरव खटक साहब, तारिक भाई और फरहान भाई ने शाह फैसल कॉलोनी नंबर 1, 5 नंबर और 4 नंबर के जुलूस के रोड थे वो भी सही कर दिए हैं और जहाँ पेट पर की इंतहाई ज़रूरत थी वहाँ अलहम्दुलिल्लाह भी कर दिया गया है। अब जुलूस का जो बाकी का 3 नंबर रोड है वो थोड़ा सा काम रह गया, वो इंशाल्लाह शाम तक कंप्लीट हो जाएगा। वो भी इंशाल्लाह शाम तक कंप्लीट हो जाएगा, अल्लाह ने चाहा तो उसके लिए चेयरमैन साहब ने, फरहान भाई ने लेबर लगा दी है और वो काम करने के लिए जा रहे हैं। फैसल टाउन में यकीनन आशिकाने रसूल की खिदमत का जो दावा किया गया था उसको पूरा किया गया है। अजीज आरिफ, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। यौम दिफा के हवाले से जौहर कॉम्प्लेक्स के मकीनों को पार्क का तोहफा। जौहर कॉम्प्लेक्स UC5 में पीपल्स पार्टी ज़िले शरक़ी के सदर इकबाल सान ने चेयरमैन सफूरा टाउन राशिद खास खेली के हमरा पार्क का इफ्तिताह कर दिया। पार्क के इफ्तिताह के मौके पर पाकिस्तानी परचमों को लहराया गया। चेयरमैन राशिद खास खेली का कहना था कि जौहर कॉम्प्लेक्स पार्क के बाद और भी प्रोजेक्ट्स ज़ेर तकमील हैं जिसका जल्द इफ्तिताह किया जाएगा। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। चेयरमैन सफूरा टाउन राशिद खास खेली ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिला शर्की के सदर इकबाल साम के हमरा यौम दिफा पाकिस्तान के हवाले से जौहर कॉम्प्लेक्स यूनियन काउंसिल 5 में फैमिली पार्क का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया। ये अच्छी खबर आ गई। इस मौके पर इनके हमरा वाइस चेयरमैन अब्दुल हक बिलोच और दीगर मौजूद शख्सियात मौजूद थी। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिला शर्की के सदर इकबाल साम ने कहा कि पीपल्स पार्टी खिदमत पर यकीन रखती है और इसके तहत चेयरमैन सफूरा टाउन राशिद खास खेली और इनकी टीम काम कर रही है। सफूरा टाउन में कई प्रोजेक्ट ज़ेर तामीर है जो इंतहाई खुशाइंदा बात है। गुज़िश्ता बरसात में जौहर कॉम्प्लेक्स में निकासी आप के लिए बेहतरीन काम किए गए। उन्होंने यौम दिफा पाकिस्तान के हवाले से कहा कि सन 1965 में पाकिस्तानी शाहीनों ने मुल्क का ऐसे दिफा किया था जिस तरह इस साल मई में किया। इस मौके पर चेयरमैन सफूरा टाउन राशिद खास खेली ने बताया कि कई प्रोजेक्ट ज़ेर तामीर है जिसे जल्द मुकम्मल करके का भी इफ्तिताह कर दिया जाएगा। जौहर कॉम्प्लेक्स एक छोटा लेकिन खूबसूरत पार्क बनाया गया है जिसकी दीवारें खूबसूरत नक्शो निगार पर मुश्तमिल हैं, जबकि बच्चों के लिए मुख्तलिफ नौइयत के झूले लगाए गए हैं। गुज़िश्ता बरसात में शब रोज़ काम करके निकासी आप का काम सर अंजाम दिया। उन्होंने कहा कि हमारी कोशिश है कि हम लोगों को बल्दियाती सहूलतें उनकी दहलीज पर पहुँचाएँ। इस मौके पर टाउन काउंसलर शमीम सिद्दीकी, राहत सेब, करामत जोंडा, चेयरमैन UC4 बशीर खास खेली, सफूरा टाउन के अफसरान इमदाद सोलंकी, इरशाद खास खेली, इजाज खान और दीगर अहम शख्सियात भी मौजूद थी। अजीज आरिफ, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। नॉर्थ नाज़िमाबाद टाउन ने KDA चौरंगी को खूबसूरत बनाने का आगाज़ कर दिया। बोहरा कम्युनिटी ने चौरंगी पर लगाए जाने वाले खूबसूरत से पौधों की हिफाजत देखभाल का बेड़ा उठा लिया। चेयरमैन आतिफ अली खान का कहना था कि चौरंगी ग्रीन लाइन के बनाए जाने के दौरान तबाह हो गई थी, उसे खूबसूरत बना रहे हैं जिसके लिए बोहरी कम्युनिटी ने देखभाल के लिए अपना ताउन पेश किया, जो खुशाइन बात है। आपको बताएं कि बोहरा बरादरी के लिए चेयरमैन नॉर्थ नाज़िमाबाद टाउन के शाना बशाना खड़ी हो गई। KDA चौरंगी को खूबसूरत बनाने के लिए चेयरमैन आतिफ अली खान को अपना ताउन पेश कर दिया। चेयरमैन आतिफ अली खान ने KDA चौरंगी को रंगारंग पौधों से खूबसूरत बनाने का फैसला किया तो उसकी देखभाल की जिम्मेदारी की फिक्र से चेयरमैन नॉर्थ नाज़िमाबाद टाउन को आज़ाद कर दिया। यूँ बाहमी हम आहंगी के साथ KDA चौरंगी को निकालने के काम का आगाज हो गया। इसका आगाज चौरंगी पर चेयरमैन ने पौधा लगा कर किया। मुख्तसर पुरअसर तकरीब को कम्युनिटी ने मोहब्बत और तारीफ की तकसीम से खूबसूरत बनाया। चेयरमैन आतिफ अली खान को मुख्तलिफ अक़साम के चौरंगी में लगाए जाने वाले पौधों के हवाले से दौरा कराया और आगाही दी। चेयरमैन आतिफ अली खान और वाइस चेयरमैन जिया जामाई का कहना था KDA चौरंगी ग्रीन लाइन प्रोजेक्ट काम के दौरान तबाह हो गई थी जिसे हम खूबसूरत बना रहे हैं। ये खासा एक पुराना मसला था यहाँ पर यहाँ का, और ये जब ग्रीन लाइन बनी थी उस वक्त ये जो चौरंगी तबाह हो गई थी। फिर ग्रीन लाइन के बाद जो है 2 फ्लाईओवर्स बने, तो जिन कंपनीज ने ये बनाया, ठेकेदारों ने उनको चौरंगी
बना के देनी चाहिए थी। अब उसके बाद चौरंगी जो थी यहाँ पर नशा करने वालों की और कचरा चुनने वालों की हमाजगा बन गई थी। तो एक तरह के टाउन का और जो हमारी जो बोरा कम्युनिटी है उनका एक तरह से कोलैबोरेशन है इस चीज़ को करने के अंदर के टाउन इनकी लॉजिस्टिक सपोर्ट दे रहा है इसको बनाने में, और इसके बाद इसकी जो वहाँ पर मेंटेनेंस और जो इसके बनने के बाद इसकी जो है ख्याल रखना इसकी हिफाजत वो हमारी बोरा कम्युनिटी इसको करेगी। देखिए, ये टाउन और बोरा कम्युनिटी मिल के ये प्रोजेक्ट कर रही है और ये काफ़ी अरसे से उजाड़ पड़ा हुआ था। इससे पहले कई दफ़ा इसको बनाने की कोशिश की लेकिन कामयाब नहीं हो सके थे, लेकिन इस दफ़ा उम्मीद है कि ये बहुत अच्छी चौरंगी बनेगी। और इसके सैफुद्दीन साहब का ये विज़न है कि ग्रीनरी हो, इलाका साफ़ हो, अच्छा माहौल हो, जिससे आवाम इंटरटेनमेंट कर सके और उनकी तंदुरुस्ती के लिए भी एक अच्छा माहौल बने। ये ख़ास करके बौरी बरादरी के नुमाइंदे अली असगर और साबिक यूसी नाज़िम मज़हर ने कहा, हम इसकी हिफाजत और पौधों की आबियारी की जिम्मेदारी लेते हैं। चौरंगी जब आबाद हो जाएगी, एक्चुअल में यहाँ बहुत सारे मतलब डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल बहुत बड़ा है, इसमें हमारी कम्युनिटी भी बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए हम इसकी जिम्मेदारी भी ले रहे हैं और इसको ब्यूटीफाई भी कर रहे हैं। चौकीदार होगा ताकि इसको मेंटेन भी करे और आगे इसकी ब्यूटिफिकेशन और बढ़ाए। ये केडीए का जो चौराहा था बहुत गंदी हालत में था, तो हमने कहा कि इसको ब्यूटिफिकेशन करें और खूबसूरत बनाए ताकि पब्लिक को आने के लिए आए और यहाँ पे खूबसूरती को देखे और माहौल अच्छा बने। इस मौके पर डायरेक्टर्स व स्टाफ नॉर्थ नाज़िमाबाद टाउन और अल खिदमत के रज़ाकार भी मौजूद थे। कैमरामैन रशीद अलाना के साथ हफीज़ अंसारी, मेट्रो वन न्यूज़, कराची। लियाकताबाद की मरकजी सड़क पर दरख्त गिरने से गाड़ियां तबाह। चेयरमैन लियाकताबाद फिरोज हसीब की फौरी हिदायत पर महकमा बागात ने दरख्त को काट कर हटाया और सड़क फुटपाथ को क्लियर करवाया। आपको बताएं कि लियाकताबाद डाकखाना पर अचानक दरख्त गिर गया, जिसके गिरने से गाड़ियां दरख्त के नीचे दब गई। चेयरमैन लियाकताबाद टाउन फराज हसीब ने महकमा बागात को फौरी दरख्त हटाने की हिदायत की। डायरेक्टर बागात रेहान हमदानी ने टीम के हमरा पहुंचे और महकमा बागात के रजाकारों से गिरे दरख्त को काट कर फुटपाथ से उठाया और फुटपाथ सड़क को क्लियर कराया। वहां मौजूद शहरियों ने बागात कारकुनान की कारकर्दगी को सराहा। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर एंटी इंक्रोचमेंट के एमसी की रात में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन करने सड़कों पर आ गई, जबकि बोर्ड ऑफिस पर लगने वाले बाजार के खिलाफ कार्रवाई। गैर कानूनी रखा सामान भी जब्त कर लिया गया। सीनियर डायरेक्टर एंटी इंक्रोचमेंट के एमसी की जेर निगरानी अम्मार खान की जानिब से दिन ही नहीं रात में भी तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन का सिलसिला जारी रहा। डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की जानिब से बोर्ड ऑफिस से मुतसिल सड़कों की फुटपाथों पर कायम बाजार के खिलाफ नाइट ऑपरेशन किया गया, जिसमें गैर कानूनी रखा सामान जब्त कर लिया गया। रोड और फुटपाथ से कब्जा खाली कराकर क्लियर किया गया। कार्रवाई डायरेक्टर साइम इमरान ने स्टाफ के हमराह की। इस मौके पर इलाका पुलिस भी मौजूद थी। बुलेटिन आपने मुलाहिजा किया और इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए मेट्रो वन न्यूज़।